ट्रंप इक़्तिदार में आए तो तहरीक इंसाफ के कुछ लोगों को उम्मीद नहीं बल्कि यकीन था कि इमरान खान की रिहाई अब मुमकिन हो जाएगी। इमरान खान की रिहाई के हवाले से ट्रंप के इक़्तिदार में आने से पहले ही वहाँ पे बड़ी आवाज़ें उठ रही थीं। वहाँ की कांग्रेस में भी इमरान खान की रिहाई की बात होती थी। ख़ुसूसी तौर पे ट्रंप के कई साथी जिनमें ओल्सन हैं, जिनमें ग्रीनल हैं और उनमें ब्रिगमैन भी है। ब्रिगमैन तो खैर अब इससे पहले ये लोग और फिर ज़ल्मे खलीलज़ाद वो भी बार बार इमरान खान की रिहाई के लिए कोशिशें करते रहे, जोर लगाते रहे। ट्रंप इक़्तिदार में आए तो पाकिस्तान में कुछ लोगों को ये नज़र आ रहा था कि इमरान खान की रिहाई अब करीब आ चुकी है। ट्रंप की तरफ से भी इंतखाबी मुहिम के दौरान कहा गया कि इमरान खान मेरे दोस्त हैं और उनकी रिहाई के लिए मैं कोशिश करूँगा, ये बाकायदा उनकी तरफ से कहा गया था। लेकिन आज सूरत हाल ये है कि ट्रंप इंतज़ामिया के वो लोग जो इमरान खान की रिहाई के लिए बड़े सरगर्म थे, आज भी उसी तरह से सरगर्म हैं, लेकिन इमरान खान की रिहाई नहीं हो रही। तो यहाँ पे सवाल ये है कि क्या ट्रंप की तरफ से, ट्रंप इंतज़ामिया की तरफ से इमरान खान के साथ, इमरान खान के हामियों के साथ धोखा हुआ है? क्योंकि इनकी तरफ से जिस तरह से यकीन जाहिर किया गया था और आज भी इनकी तरफ से ट्वीट आ रहे हैं, इनकी तरफ से बयानात आ रहे हैं, लेकिन इमरान खान की रिहाई हो के नहीं रह रही। आ जाते हैं आज की ताज़ा तरीन खबर की तरफ। आज 5 मई है। बताया गया था कि आज 56वीं समाअत होगी आईनी बेंच में फौजी अदालतों के हवाले से, जिनमें सिविलियन के ट्रायल के हवाले से दरखास्तें गई हुई थी। तो आज उस हवाले से फ़ैसला आना था, फ़ैसला तो नहीं आया, लेकिन फ़ैसला महफूज कर लिया गया है। जनाब अमीनुद्दीन साहब जो बेंच के सरबराह हैं, उनकी तरफ से कहा गया है कि 1-2 रोज़ में, चंद रोज़ में, इसी हफ्ते मुख्तसर फ़ैसला सुना दिया जाएगा। हमें ये उम्मीद थी कि ये बेंच फ़ैसला करके उठेगा, लेकिन फ़ैसला महफूज किया गया है। नाज़रीन, आप क्या समझते हैं, क्या फ़ैसला आ सकता है? बिल्कुल इसमें दूसरी राय नहीं है। ये फ़ैसला मुतफ़िका हो या फिर मुनक़िसम हो, तो उन जजों की बड़ी जुर्रत होगी, बड़ी दलेरी होगी जो इस फ़ैसले से इख्तिलाफ़ कर जाएंगे और कहेंगे कि सिविलियन का ट्रायल फौजी अदालतों में नहीं हो सकता। ये कितने जज होंगे? 1, 2, 3, 4 नहीं होंगे, 4 जज वो होंगे, बल्कि 4 से ज़्यादा जो कहेंगे कि सिविलियन का ट्रायल फौजी अदालतों में हो सकता है। वैसे मेरी ज़ाती तौर पर राय ये है कि ऐसी अदालतें नहीं होनी चाहिए जिसमें सिविलियन का ट्रायल हो। जो भी है, ऐसी अदालतें वहाँ पे होती हैं जहाँ पे फ़ौज थोड़ी सी कमज़ोर होती है और दीगर अदारे बड़े मजबूत होते हैं और अपनी मर्ज़ी से वो फैसले नहीं करवा सकते। आज सूरत हाल ये है कि जज वही फैसले करते हैं जो उनको बता दिए जाते हैं, सरे मुँह इधर उधर नहीं होते। कोई जज साहबान की तरफ से अगर इधर उधर खिसका जाता है तो फिर उनके बारे में आपको पता है कि उनका क्या किया जाता है। मेरी राय ये है कि फौजी अदालतें बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। इससे क्या होगा, पूरी दुनिया में पाकिस्तान का इमेज गहना जाएगा, तो पाक फौज की कोई नेक नामी नहीं होगी। पाक फौज ने अपनी मर्जी से फैसले करवाने हैं तो फैसले हो रहे हैं, उन्हीं पर अगर इत्तफाक कर लिया जाए तो बहुत बेहतर है। बहरहाल देखते हैं कि इन जजों की तरफ से क्या फैसला किया जाता है। फैसला अगर ये आ जाए कि सिविलियन का फौजी अदालतों में ट्रायल नहीं हो सकता, मुतफिका फैसला आ जाए या अक्सरियती फैसला आ जाए, यही पाकिस्तान के लिए बेहतर है, यही पाक फौज के लिए, मैं एक बार फिर दोहराता हूँ कि बेहतर है, बहुत ही बेहतर है। पाक फौज का इमेज इस तरह से दुनिया के सामने गहनाएगा नहीं और अदालतों से जिस तरह से फैसले हमारी फौज चाहती है उस तरह से फैसले आते रहे हैं, आ रहे हैं और आइंदा भी आते रहेंगे। इसलिए परेशानी की फौज को ज़रूरत नहीं है कि कोई बंदा, कोई मुल्क दुश्मन, कोई गद्दार, कोई जासूस इनके हाथों से निकल के महफूज जगह पर जा सकता है, सवाल ही पैदा नहीं होता। अगली खबर की तरफ चलते हैं। बड़े बड़े लीडरों की तरफ से, पाकिस्तान के बड़े सियासतदानों की तरफ से उस ब्रीफिंग में नहीं जाया गया जो DGI-SPR की तरफ से दी गई थी और इसमें अतात अरबी बैठे हुए थे। बड़े बड़े लीडर क्यों नहीं आए? शहबाज शरीफ साहब खुद नहीं आए, इसहाक डार साहब खुद नहीं आए, बिलावल भुट्टो जरदारी खुद नहीं आए और हर पार्टी की दूसरी दर्जे की क़यादत वहाँ पे मौजूद थी। मौलाना फजलुर रहमान साहब भी कहीं नजर नहीं आए और पाया तिल्ली वहाँ पे बैठा हुआ था। परवेज खटक साहब वो किस हैसियत में वहाँ पे बैठे हुए थे? अपनी पार्टी के वो चेयरमैन हैं, उस हैसियत में बैठे हुए थे या फिर वो वजीर दाखिला नायब बल्कि उससे भी कुछ नीचे वाला वजीर दाखिला इनको बनाया गया है? कभी इनका वजारत दाखिला के हवाले से कोई बयान सामने नहीं आया। बहरहाल उनको एक बहुत बड़ा ओहदा मिल गया है और इसके साथ साथ उनको मराहत भी एक वजीर की मिल रही है। वो वहाँ पे बैठे हुए थे, राजा परवेज अशरफ बैठे हुए थे। तो ऐसी ब्रीफिंग की क्या अहमियत हो सकती है जिसमें बड़े बड़े लीडर गए
نہیں اور شہباز شریف نہیں گئے اور اسحاق ڈار صاحب نہیں گئے، جو ڈپٹی وزیر اعظم ہیں، ایک وزیر اعظم دوسرے ڈپٹی وزیر اعظم، ان کو تو وہاں پہ ہونا چاہیے تھا، بریفنگ دینے والوں میں ان کو ہونا چاہیے تھا، لیکن عطا تارڑ کی طرف سے بریفنگ دی گئی۔ تو کیا اس وجہ سے بڑے بڑے لیڈر نہیں گئے کہ یہ پدی اور یہ پدی کا شوربہ، یہ ہمیں بریفنگ دے گا جس سے پہلے ہم بہت کچھ جانتے ہیں؟ تو شہباز شریف صاحب اور اسحاق ڈار صاحب وہ کیوں نہیں گئے؟ پتہ چلا ہے کہ وہ رائے گنج میں میاں نواز شریف کے ساتھ ملاقات کے لیے آئے ہوئے تھے، میاں نواز شریف سے احکامات لینے کے لیے، ہدایات لینے کے لیے، لیکن کسی نے خبر اڑا دی کہ میاں نواز شریف صاحب کو بریفنگ دی گئی ہے۔ ایک بریفنگ وہاں پہ ہو رہی تھی اور ایک بریفنگ یہاں پہ ہو رہی تھی۔ اس حوالے سے کہا گیا ہے میاں نواز شریف صاحب کو بریفنگ دی گئی انڈیا اور پاکستان کے تعلقات کے حوالے سے، جبکہ وہ بریفنگ جو ڈی جی آئی ایس پی آر کی طرف سے دی گئی تھی اس میں بتایا گیا کہ پاکستان کی کیا پوزیشن ہے جنگ کے حوالے سے، کیا صورتحال ہے، پاکستان کا کیا سٹانس ہے، پاکستان کی فوج کی کیا تیاریاں ہیں، اور میاں نواز شریف صاحب کو ان دو صاحبان کی طرف سے کیا بتایا گیا۔ خبر سامنے آئی کہ میاں نواز شریف کو بریفنگ دی گئی اور میاں نواز شریف نے بڑی جرأت کے ساتھ فرمایا کہ پاکستان کی طرف منہ کیا تو بھارت کا غرور خاک میں ملا دیں گے، پاکستان کی طرف منہ کیا تو بھارت کا غرور خاک میں ملا دیں گے۔ یہ میاں نواز شریف صاحب سے منسوب کر دی گئی ہے خبر۔ میں نہیں خیال کہ میاں نواز شریف صاحب نے ایسا کچھ کہا ہوگا، اگر ایسا کچھ کہا ہے تو پھر ٹی وی پر دکھایا جائے۔ میاں نواز شریف صاحب مودی کے لیے ایسے الفاظ قطعی طور پر کسی طور پر بھی استعمال نہیں کر سکتے۔ اگر یہ فیک نیوز ہے تو پھر کیا حکومت کوئی ایکشن لے گی؟ لیکن حکومت کو اس سے بڑی انسپائریشن مل رہی ہے۔ کل تک لوگ کہہ رہے تھے کہ میاں نواز شریف بھارت کے خلاف ایک لفظ نہیں بولیں گے، اور اب یہ لوگ اس چیز کو اٹھائیں گے، بتائیں گے کہ دیکھیں میاں نواز شریف صاحب کی طرف سے کتنی جرأت کا مظاہرہ کرتے ہوئے بھارت کو کہا گیا ہے کہ غرور خاک میں ملا دیں گے۔ اگر میاں نواز شریف صاحب کی طرف سے ایسا کہا گیا ہے تو پھر تو ٹھیک ہے، لیکن ایسا کہا گیا ہی نہیں ہے، کیونکہ میاں نواز شریف صاحب کے حوالے سے جو لوگ جانتے ہیں وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ میاں نواز شریف مودی صاحب کے حوالے سے ایسی کوئی بات کر جائے۔ ساجد میر صاحب کا انتقال ہو گیا، ان کی عمر 87 سال تھی، وہ تھرو آؤٹ مسلم لیگ نون کا ساتھ دیتے رہے، تو میاں نواز شریف صاحب بھی ان کے لیے اچھے کلمات کہتے رہے ہیں۔ میاں نواز شریف صاحب کا انہوں نے ڈٹ کر ساتھ دیا۔ ان کے بارے میں کہا جاتا ہے، ساجد میر صاحب کے بارے میں، وہ مذہبی رہنما بھی تھے اور سیاسی رہنما بھی تھے۔ میں سمجھتا ہوں کہ مذہب کے ساتھ ان کا اتنا ہی تعلق ہے جتنا ہم جیسے لوگوں کا، جو 5 وقت نماز پڑھ دیتے ہیں، نماز پڑھ لیتے ہیں، اللہ کو یاد کر لیتے ہیں، تو باقی یہاں تک مذہب کے اوپر عمل کرنے والی بات ہے تو ساجد میر صاحب سے تہی دست ہے، کیونکہ انہوں نے کبھی میاں نواز شریف صاحب کی کرپشن کے حوالے سے بات نہیں کی، اور ان محلات میں بھی جا کے ٹھہرتے رہے جو میاں نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ میرے پاس ثبوت موجود ہے۔ یہ ہے ذرائع جن سے ہم نے وہ محلات خریدے ہیں، لیکن جب عدالت کی طرف سے ان سے پوچھا گیا تو وہاں پہ میاں نواز شریف صاحب ان محلات کا حساب دینے سے قاصر رہے، اور میاں نواز شریف پر، ان کے خاندان پر کتنے بڑے بڑے الزامات لگتے رہے کرپشن کے۔ مریم نواز شریف صاحبہ کی طرف سے کہا گیا کہ میری تو لندن کیا پاکستان میں بھی جائیداد نہیں ہے، اور ان کی پھر کروڑوں کروڑوں اربوں روپے کی جائیداد نکل آئی۔ تو ساجد میر صاحب میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ کھڑے رہے، تو ایک سیاستدان تھے، ٹیپیکل سیاستدان، اور ان کو 5 مرتبہ، ویسے اگر یہ اپنی پارٹی کے ٹکٹ پر الیکشن لڑتے تو کبھی جیت نہ سکتے، لیکن میاں نواز شریف صاحب کا انہوں نے پلڑا پکڑ لیا تو میاں نواز شریف نے ان کو 5 مرتبہ سینٹ میں سینیٹر بنوایا۔ تو اس طرح سے میاں نواز شریف کی نوازشات کی وجہ سے پاکستان کی سیاست میں ساجد میر صاحب رہے، 5 مرتبہ سینیٹر رہے، اور دیگر عہدے بھی ان کو میاں نواز شریف صاحب کی طرف سے ملتے رہے۔ ان کا انتقال ہو گیا 87 سال کی عمر میں، اور اس طرح سے میاں نواز شریف صاحب کے کرموں کا بوجھ لے کر جناب ساجد میر صاحب اگلی دنیا میں چلے گئے۔ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے۔ جاتے جاتے تھوڑی سی بات کرنی ہے، والدین جس طرح سے بچوں کی نگہداشت کرتے ہیں، بچہ 1 سال کا ہو، 6 مہینے کا ہو، 2 سال کا ہو، 10 سال کا ہو، 20 سال کا ہو، بلکہ اگر وہ 50 سال کا بھی ہو جاتا ہے تو والدین کے لیے بچہ ہوتا ہے۔ والدین اس کی نگہداشت کرتے رہتے ہیں، اس کی نگرانی کرتے رہتے ہیں۔ خصوصی طور پہ چھوٹے بچوں کی نگہداشت انتہائی زیادہ اہمیت کی حامل ہے۔ میں ابھی یہ خبر دیکھ رہا تھا کہ کوٹ محمد سرگودا کا یہ علاقہ ہے، وہاں پہ 6 بچیاں، ان کی عمر ہے 1 سال سے لے کے 8 سال تک، وہ
گندم والے ڈرم میں کہیں گھس گئی. گھر والوں کی طرف سے گندم کے ڈرم کی صفائی کی گئی تھی اور گھر والے گھر سے باہر چلے گئے. بچیاں کھیل رہی تھی اور ڈرم میں چلی گئیں. اللہ بہتر جانتا ہے کہ کس طرح سے چھوٹا سا سوراخ ہے, چھوٹا سا دروازہ ہے, کیسے ڈرم کے اندر چلی گئی. بچیاں اس کے اوپر ڈھکا نہیں ہوگا, اندر چلی گئیں اور دم گھٹنے سے مر گئیں. تو یہاں پہ ہم نے والدین سے یہ ریکویسٹ کرنی ہے, درخواست کرنی ہے کہ بچوں کی انتہائی زیادہ نگہداشت کی ضرورت ہے. ہمارے دوست, ان کا بچہ کوئی 6 مہینے پہلے اس پر گرم پانی گر گیا تھا. کل پتہ چلا کہ بچے پر چائے گر گئی, ٹیبل پر چائے پڑی ہوئی تھی. بچہ کھیلتا کھیلتا قریب گیا تو چائے رکھنے والے نے چائے رکھی اور وہ دوبارہ سے کچن میں چلے گئے. تو بچہ کھیلتے کھیلتے اس نے ہاتھ مارا اور چائے بچے کے چہرے پر اور سینے پر گر گئی. تو اس طرح سے بچوں کو کسی بھی طور پر, چھوٹے بچوں کو خصوصی طور پر, ان کو تنہا نہ چھوڑیں, کھیلنے کے لیے نہ چھوڑیں. جہاں بھی چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, خصوصی طور پر سال کے, 1.5 سال کے, اس سے کم و بیش عمر کے, ان کی انتہائی زیادہ نگہداشت کی, نگرانی کی ضرورت ہے. اس کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.